मसावात का दे रहा था और समाजी मसावात का मर्डर सरेआम कर रहा था, ऐसे आलम में कौन खड़ा हुआ था समाजी मसावात की बुलंदी के लिए? कौन खड़ा हुआ था इंसानी हुर्रियत की आजादी के लिए? कौन खड़ा हुआ था बैनुल अक़वामी इंसानियत को निजात का रास्ता दिखाने के लिए? ये इमाम हुसैन जो करबला की तरफ गए थे, इमाम हुसैन ने इतनी बड़ी कुर्बानी दे दी। याद रखिएगा, बच्चों से बड़ी मोहब्बत होती है आदमी को, मगर वो कौन सी मोहब्बत थी जिस मोहब्बत के आगे बच्चों की भी किसी हैसियत को उन्होंने कबूल नहीं किया था? वो यही था, कुरान समाजी इंसाफ चाहता है इस दुनिया में, और समाजी इंसाफ का कातिल मुसलमान होने का नाटक करते हुए यजीद पलीद की शक्ल में समाजी इंसाफ का खून दिन के उजाले में भी कर रहा था और रात के अंधेरे में भी कर रहा था। आज जो हम हुर्रियत की बात कर रहे हैं, आज हम जो आजादी की बात कर रहे हैं, आज जो हम इनकलाब जिंदाबाद के नारे लगा रहे हैं, जरा सोचिए तो सही, ये इनकलाब जिंदाबाद के नारे लगाने वालों को कैसी कैसी सजाएं दी गई। कल 1947 से पहले जब यही नारा आपने लगाया था तो फांसी नीनार में आपको मिली थी। जब यही नारा आपने लगाया था तो हाथ पैर तोड़ दिए गए थे। जब हिंदुस्तान की आजादी की बात आपने किया था तो आपके बच्चों का कत्लेआम कर दिया गया था। मगर इमाम हुसैन सिर्फ हिंदुस्तान की आजादी के लिए यजीद के मुकाबले में नहीं आए थे, इसलिए कि यजीद ने हिंदुस्तान को यरगमाल नहीं किया था, इंसान को यरगमाल कर लिया था, समाजी इंसाफ को यरगमाल कर लिया था। इसलिए इमाम हुसैन इंसान की आजादी के लिए मैदान अमल में उतरे थे। आज जो हम आजादी के नारे लगाते हैं, इसके पीछे इमाम हुसैन की लीडरशिप है। आज जो मसावात की बात हम करते हैं, इसके पीछे इमाम हुसैन की लीडरशिप है। जो याद रखिएगा, दुनिया में समाजी इंसाफ गारत कैसे होता है? समाजी इंसाफ गारत होता है हुकूमत के जरिए। जब भी गारत हुआ है समाजी इंसाफ को हुकूमतों के जरिए, उसके पीछे कोई ना कोई हुकूमत दिखलाई देती है। आज भी समाजी इंसाफ गारत हो रहा है। सबका साथ सबका विश्वास नारा और है, काम और है। अर्ज ये करना चाहता हूं हज़रात कि समाजी विश्वास का, समाजी इंसाफ का नारा अमल से जब लगाया जाता है तब बदअमलियों के रास्ते खत्म होते हैं। सच्चाई की ताकत के साथ झूठ की आप कमजोरी देखिए, यही बसवन्ना का पैगाम था। जीसस का भी पैगाम यही था कि प्लीज फॉरगिव देम बिकॉज दे डोंट नो व्हाट दे आर डूइंग। और इस्लाम का, हिंदुइज्म का, सिखों का, सबका एक ही पैगाम है कि बहा रहे, जिंदगी रहे, जुस्तजू रहे, आबरू रहे, यकीन रहे, एतमाद रहे, इल्म रहे। मगर आज के इस अजीम व शान जलसे से मैं और आप कुछ यहां से लेकर जाएं तो इतना लेकर जाएं कि हुसैन को अपनी रूह में, अपने दिल में, अपने ख्याल में और अपनी बोलचाल में अगर हम लाएं तो यही हुसैन का बताया हुआ तरीका होगा, यही हम हुसैन की इत्तबा करेंगे। मैं ज्यादा वक्त नहीं लूंगा क्योंकि यहां पर बैठे हुए इतने बड़े बड़े लोग हैं। मैं सर, आई एम एब्सोल्युटली डिलाइटेड दैट यू हैव कम हियर फ्रॉम द रोजा ऑफ इमाम हुसैन एंड ही इज कम फ्रॉम द रोजा ऑफ हजरत अब्बास। अगर उनका नाम भी मरते वक्त हमारी जबान पर आ जाए तो जन्नत के दरवाजे खुल जाएंगे, आखिरत बन जाएगी। मेरी नहीं, आपकी नहीं, आने वाले 70 पुश्तों की आखिरत बन जाएगी। तो हिंदुस्तान, लोग कहेंगे कि हिंदुस्तान के अंदर तशद्दुद बढ़ रहा है, ये बढ़ रहा है, वो बढ़ रहा है। कुछ नहीं होगा। क्यों? क्योंकि हिंदुस्तान को चलाने वाले सूफियाने इकराम हैं। बसवन्ना को मानने वाले हिंदुस्तान को चलाने वाले हैं, कृष्णा को मानने वाले हिंदुस्तान को चलाने वाले हैं। क्यों? हिंदुस्तान अमनो अमन का पैकर तब था, आज है और आने वाली हजारों साल तक रहेगा। बस मुझे और आपको हुसैन को अपनी जिंदगी में लाना है। बस लास्ट में मैं एक भगवत गीता का एक श्लोक कहते हुए मैं अपनी जगह लूंगा कि भगवत गीता का एक श्लोक है, दुखेश्वनो अनुविगत मनः सुखेशु विगत स्पृहा वित राग भय क्रोध स्थित धीर मुनि रुचते। सच्चा और अच्छा आदमी वही है
کہ جب تکلیف آئے زیادہ دکھی نہ ہو, جب بہت سارا مل جائے تو زیادہ ہم اپنا سینہ پھلا کے نہ چلے. اگرچہ اس طریقے سے زندگی جینے کی آپ کے اور میرے پاس سکت ہے تو ہمارا دل, ہمارا ایمان, ہمارا یقین بنے گا. انشاءاللہ میں چاہتا ہوں کہ میرا آپ کا دین بنے, ایمان بنے اور مرتے وقت حسین کی غلامی کرنے کا شرف آپ کو اور مجھ کو حاصل ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قابل احترام ڈیس پہ بیٹھے ہوئے, میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ بنگلور سے ایک ایسا پیغام یہاں پر جناب آغا سلطان صاحب اور ان کے ساتھیوں نے پیش کیا ہے کہ صرف ہندوستان کا خوبصورت خوشبودار ایک ایسا ہار بنایا ہے یہاں پر. صرف ہندوستان کا یہ ہار نہیں ہے, یہ ساری انٹرنیشنل گارلینڈ بنایا ہوا ہے. اس لیے میں اس مقدس ہستی کے نام پر آج جو امام حسین ڈے منایا جا رہا ہے, میں سب کمیونٹی کے نوجوانوں کے لیے مایوس یعنی ہیلپ لیس ہوپ لیس لوگوں کے لیے تقریر نہیں کرنا چاہتا ہوں. صرف 3 شعروں میں آپ کو اس کا پیغام دینا چاہتا ہوں. اور اس کے بیچ میں ہمارے اسی ایریا کے رکن اسمبلی جناب حارث صاحب آل انڈیا فیڈریشن ایسوسیشن کے وائس پریزیڈنٹ بھی منعقد ہوئے ہیں, ان کو مبارک دینا چاہتا ہوں. جس سے بھیگے ہوئے پروں سے بھی, this is for the hopeless and helpless peoples of all communities. This is the message from Sheikh. بھیگے ہوئے پروں سے بھی پرواز کرنا چاہو, انجام اس کے ہاتھ میں ہے آغاز کرنا چاہو. اور ایک شعر جو ہے, کشتی چلانے ناؤ چلانے والا سمندر میں طوفان آ جاتا ہے تو کہتا ہے تجھے بہت غرور ہے سرکرے طوفان, طوفان سے کہہ رہا ہے تجھے بہت غرور ہے سرکرے طوفان, مجھے بھی سیدھے سمندر پار کرنے کی. اور ایک شعر ہے تند, تند کے معنی ہیں تیز ہوا. اخاب, اخاب جو ہے ایک پرندے کا نام ہے, علماء اکرام کو اچھی طرح سے معلوم ہے. تندے باد مخالف سے نہ گھبرا ہوا ہے اخاب, یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. باتیں کہیں وہ اس میں لکھی بھی نہیں, مجھے معلوم نہیں چاہتا, لیکن میرے 4 مولوی نے کہا کہ آپ لوگوں کو, تمام لوگوں کو, پاکستان کو, دوسرے لوگوں کو امام حسین اور امام عباس کے روزے کی زیارت نصیب ہو اور ان کی انشاءاللہ مستقبل میں بھی ملاقات ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. May I request Most Reverend Felix Utado, the Archbishop of بیٹھا ہوا تھا, بات کچھ کو نظر پڑی تو کہنے لگا زندہ بہتر جانتا ہے کہ وہ کھانے پیچھے تھا فرمایا. امام کے ساتھ اس کے جمع ہو گئے. میں نے بات کی جو میں نے ابھی کہی تھی وہ امام کو دعائیں دینے لگا. اس طرح امام نے اس کی اصلاح کرنی اور اتنا کبھی پورے عمل کو انجام دے گا. امام نے فرمایا اپنے پاس سے دیکھو میں نے کس طرح کی اصلاح کر دی اور وہ کبھی پورے عمل کو انجام نہیں دے گا. اس طرح کی بہت ساری حدیثیں موجود ہے ان کے والد امام حسین کے والد امام علی اور ان کی اولاد اور اپنے صاحب نے بیان کی. آخر نامہ پر اس میں بات الله أعلم حيث جعل رسالته. فوجد أصحاب الإمام فقالوا له ما قصتك؟
قلت تفعل غير هذا؟ فقال له قد سمعت ما قلت الآن، وجعل يدعو للإمام بن جعفر عليه السلام. ان سب نے کہا آپ کریم ابن کریم ہیں. اس پر نبی نے فرمایا یقیناً تم نے صحیح کہا. فأسأل الله أن يغفر لي، وإن كان ما قلته في باطلا فأسأل الله أن يغفر لك. اگر ہم ائمہ اہل بیت اور 12 اماموں کی سیرت پر غور کریں تو محسوس ہوگا کہ ان حضرات کی سیرت بینا اپنے جد محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق تھی. اسی طرح چوتھے امام زین العابدین کا واقعہ مشہور ہے کہ آپ کی خدمت میں ایک شخص حاضر ہو کر کہتا ہے کہ فلاں شخص نے آپ کے بارے میں برے برے کلمات کہے. آپ نے فرمایا میرے ساتھ چلو. چنانچہ جہاں اس کے گھر تشریف لے گئے تو فرمایا اس شخص سے وہ باتیں جو تم نے میرے سلسلے میں کہی ہیں اگر سچ ہیں تو اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں کہ وہ مجھے معاف کرے. اگر وہ باتیں جو تم نے میرے سلسلے میں کہی ہیں اگر غلط ہیں تو میں دعا کروں گا کہ اللہ تجھے بخشے. وفي موقف آخر للإمام علي بن الحسين زين العابدين لما عزل عن الولاية أمر به الخليفة الوليد أن يوقف للناس، مر به وأمر خاصته أن لا يعرض له أحد بسوء وأرسل إليه أن انظر. مدینہ جو بنی امیہ تھا یعنی جن کا نام شام بن اسماعیل تھا، امام علیہ السلام کو بہت زیادہ نقصان تھا. یہ ہمارے پاس ہر چیز موجود ہے جو بھی چاہے لے. ومن مواقف الإمام بن جعفر الكاظم عليه السلام ساد على الكتابين يقتل هذا الكافر، فنهاهم الإمام عن ذلك أشد النهي وزجرهم أشد الزجر وسأل عن ما تقولون وما تظنون وما ترون أني فاعل بكم. قالوا خيرا فاعلنا عن الحوادث التاريخية والموقف